केबीसी न्यूज़ कटिहार नाम से एक न्यूज़ चैनल है, आप सब जानते होंगे। और उनका फेसबुक पे तकरीबन 1 मिलियन फॉलोवर है और यूट्यूब की बात करें तो उस पर भी 1 मिलियन के आसपास फॉलोवर है। कुल मिलाकर 2 मिलियन के आसपास उनका फॉलोवर है। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार 12 तारीख है और पूरे देश भर में ईद मिलादुन्नबी मनाया जा रहा है। और ऐसा माना जाता है कि कल यानी कि 12 तारीख को रबीउल अव्वल का जो महीना होता है, उसी दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, जिसको लेकर लोग खुशियां मना रहे हैं और कल जुलूस वगैरह भी निकाला जाएगा। लेकिन विवाद तब हो जाता है जब केबीसी न्यूज़ चैनल एक खबर प्रसारित करता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फ़ोटो दिखाया जाता है। बाज़ाब्ता आपको स्क्रीन पर दिखाई देता होगा। इन्हीं सिलसिले में हम लोग बातचीत करेंगे। हमारे साथ एक मौलवी साहब हैं, हम लोग इस वक्त मदरसा में हैं और क्या कुछ है हम लोग समझने का और आप लोगों को बताने का, समझाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हमारे चैनल पर हजरत आपका स्वागत है। जी, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक चैनल है केबीसी न्यूज़ कटिहार और कल 12 तारीख है और इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार रबीउल अव्वल का महीना है और लोग जश्न मनाते हैं क्योंकि उस दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदाइश है, ऐसा माना जाता है जो इस्लामिक कैलेंडर में है। वो खबर चला है, उसमें वो दिखाया गया है कि मोहम्मद साहब का एक तस्वीर दिखाया दिया है। तो किस हद तक सही है उनके फ़ोटो को दिखाना? देखिए, सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि कल 12 रबीउल अव्वल है। कायनात के सबसे बड़े इंसान हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। सारी दुनिया इस बात को मानती है, हम भी मानते हैं। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ऐसी है कि दुनिया के तमाम लोग, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, तमाम लोग उनको अपना मुक़्तदा और पेशवा मानते हैं। इसलिए कोई ये नहीं कह सकता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को तकलीफ़ पहुंचाई हो, किसी को गाली दी हो, किसी के शान में गुस्ताखी की हो। और हमारे और आपके लिए ये 12 रबीउल अव्वल इस बुनियाद पे सबसे बड़ा खुशी का दिन है कि इंसानियत हलाकत के किनारे पे थी, ज़लाल मुबीन की तरफ जा रही थी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले इस दुनिया में औरतों को ज़िंदा जला दिया जाता था, बेटियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, एक दूसरे को नाहक लोग कत्ल कर देते थे। जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो लोगों को अमन का पैगाम दिए, सलामती का रास्ता बतलाए, लोगों से कहा कि तुम किसी को नाहक कत्ल मत करो, किसी को ईज़ा और तकलीफ़ मत पहुँचाओ, तुम अपने रब, अपने खुदा, अपने परमेश्वर की पूजा करो, अर्चना करो, उनकी इबादत और उनकी बंदगी करो। यानी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शांति का पैगाम देने के लिए इस दुनिया में आए और लोगों को शांति का पैगाम दिया। तो जो मेरा सवाल है हजरत, जी, सवाल ये है कि जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फोटो एक स्क्रीन पर आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, केबीसी न्यूज़ कटिहार के नाम से जिन्होंने एक खबर चलाया, बाद में उन्होंने माफ़ी भी मांगी, लेकिन उसमें दिखाया गया कि मोहम्मद साहब का एक तस्वीर दिखाया जो आपको दिखाई दे रहा होगा। उस विषय में क्या कहना चाहेंगे जो फ़ोटो दिखाया गया है? देखिए, जहाँ तक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर की बात है, फ़ोटो का ताल्लुक़ है, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर इस दुनिया में शाये नहीं हुई है। कोई फ़ोटो आपको नहीं मिलेगा। इस तरह का घिनौना काम अगर किसी ने किया है तो ये हमारी कम्युनिटी, हमारी मेजॉरिटी को निशाना बनाया है। चाहे वो हमारे तबक़े से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हों, चाहे किसी और मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हों। ये आपसी अख़ुवत, हमदर्दी, इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए, लोगों को लड़ाने के लिए एक कम्युनिटी को निशाना बना के इस तरह से उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में बहुत बड़ी गुस्ताखी की है, बहुत बड़ा जुर्म किया है। हुज़ूर का इस दुनिया में कोई फ़ोटो नहीं है। अगर इस तरह का फ़ोटो किसी ने वायरल किया है तो ये बना करके अपना ख़ुद साख्ता फ़ोटो बनाया है, बना करके फ़ेसबुक और ट्विटर पे डाला है, सिर्फ़ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदनाम करने के लिए, उनकी अज़मत को घटाने के लिए। तो उनके ऐसा करने से ना हुज़ूर के शान में कमी आएगी और न किसी तरह का कोई मामला पेश आएगा इंशाअल्लाह। क्या लगता है कि क्या प्रभाव पड़ेगा एक अलग कम्युनिटी को, अगर खास करके बात करते हैं, क्योंकि उनका कोई ऐसा छवि अब तक है नहीं कि कोई तस्वीर, कोई फ़ोटो, किसी के भी माइंडसेट में ऐसा है नहीं, तो उस तस्वीर के बाद क्या प्रभाव पड़ेगा लोगों के माइंड में? उस तस्वीर के प्रभाव पड़ने के बाद लोगों का दिलो दिमाग उस इंसान की तरफ मुतवज्जे हो जाएगा। हाँ, कि ये हमारे आका उसी टाइप के हैं।
کچھ دن کے بعد پھر اس کا مجسمہ بنایا جائے گا، پھر اس کے سامنے ہار گلے میں لٹکائے جائیں گے، طرح طرح کے خرافات، بدعات اور رسومات معاشرے میں پھیلے گا، گمراہی عام ہوگی۔ اسی وجہ سے یہ پروپیگنڈا چلایا گیا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ تمام لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرمائے، اور اس گھٹیا اور گھنونا فعل سے ہم تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے۔ اب ویسے لوگوں کو کیا کہیے گا جو ہمارے ہی کمیونٹی سے بلونگ کرتے ہیں اور ہمارے ہی کمیونٹی کو مطلب برباد بھی کرنا چاہتے ہیں اور اس کو نیچے دکھانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، جیسا کہ معاملہ ابھی ایک ہم نے آپ کو دکھایا کہ فوٹو کے بارے میں، ویسے لوگوں کو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، ایسے لوگ آپ کو ہر کمیونٹی، ہر دھرم، ہر مذہب میں ملیں گے۔ ہر دھرم، ہر مذہب میں ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جو اچھا کام بھی کرتے ہیں اور برا کام بھی کرتے ہیں۔ جب برا کام کریں گے، لوگوں کی طرف سے بائیکاٹ ہوگا، پھر وہ فوراً ہاتھ پکڑ کے آپ سے معافی مانگ لیں گے اور بڑے پیارے انداز میں کہیں گے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، معاف کر انہوں نے دیجیے۔ سویکار کیا، غلطی سویکار کر لیا۔ تو چلیے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کی اصلاح کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اگلا سوال اب ہم لوگ آتے ہیں کہ کل 12 ربیع الاول ہے، پورے دیش بھر میں خوشیاں منائی جا رہی ہے۔ اگر ہم لوگ جنم دن مناتے ہیں، بیسیکلی ہم آپ کو کوئی بھی مناتے ہیں، ہمارے گھر سے ماتا پتا کہتے ہیں نہیں بیٹا غلط ہے، اسلام کے خلاف ہے، حدیث مسئلے میں نہیں ہے، لیکن وہیں دوسری اور منایا جا رہا ہے، تو یہ کہاں تک، کس حد تک صحیح ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھیے، آج کل ہماری جو اسلامی تاریخ ہے یہ دھیرے دھیرے ختم اور نابود ہوتی جا رہی ہے۔ یہ فنکشن، یہ پروگرام اور جلوس وغیرہ جو نکالے جا رہے ہیں، یہ صرف لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے، لوگوں کو یاد دلانے کے لیے کہ آج کے دن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے، اسی کی خوشی میں منانا چاہیے۔ جی ٹھیک ہے، اسلامی نقطۂ نظر سے کوئی وہ نہیں ہے، منانا چاہیے، اس لیے کہ جس دن حضور تشریف لائے ہمارے لیے اس سے بڑی خوشی کا دن کوئی ہے ہی نہیں ہے۔ اسی وجہ سے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جنم دن کی خوشی مناتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک پیغام اور میں آپ کو دیتا ہوں اس نیوز چینل کے حوالے سے، کہ جہاں ہم اور آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کی خوشی منا رہے ہیں، اسی دن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے روپوش ہو گئے ہیں، اللہ کے جبار رحمت میں چلے گئے ہیں اسی دن 12 ربیع الاول کو۔ ہاں، تو ایک طرف ہمارے لیے خوشی کا دن ہے اور دوسری طرف ہمارے لیے دکھ کا دن ہے۔ تو خوشی، اسلام ایسا مذہب ہے جو خوشی کے موقع میں اور غم کے موقع میں ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ تم اپنا بیلنس بنا کر کے رکھو۔ کس طرح سے ہمیں اپنا بیلنس بنانا ہے؟ یعنی اگر ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کی خوشی مناتے ہیں تو اتنا بھی خوشی میں دیوانہ نہ ہو جائیں کہ اگر ہم جلوس نکال رہے ہیں، اپنے گھر محلے میں جا رہے ہیں، لوگوں کو پیغام دے رہے ہیں، عید میلاد النبی منا رہے ہیں، تو اس دوران جلوس میں کوئی نعرہ بازی نہیں کریں، گالی گلوج نہیں کریں، کسی کا دکان اور گاڑی کو نقصان نہیں پہنچائیں، شانتی کا پیغام دیں۔ تو اس طرح سے یہ پہلی بات ہے کہ اگر ہم خوشی منا رہے ہیں تو اپنا بیلنس کو بحال کر کے منائیں۔ اسی طرح سے یہ جو ہمارے لیے غم کا دن ہے 12 ربیع الاول، اس دن اللہ کے نبی اس دنیا سے تشریف لے گئے ہیں اللہ کے جوار رحمت میں، تو وہ چیز ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے کہ کائنات کے سب سے بڑے انسان اس دن اللہ کے جوار رحمت میں چلے گئے ہیں۔ اس سے بڑا دکھ اور مصیبت کا بھی کوئی دن نہیں ہے۔ تو اس موقع پہ ہمیں کرنا یہ ہے کہ لوگوں کے اوپر جب مصیبت اور غم کے بادل آتے ہیں تو لوگ سینہ پیٹنے لگتے ہیں، گریبان چیرنے لگتے ہیں، بال نوچنے لگتے ہیں اور طرح طرح کے بدعات اور رسومات کو وہ اس موقع پہ انجام دے دیتے ہیں۔ تو یہ 12 ربیع الاول کہنے کا خلاصہ اور تتمہ یہی ہے کہ 12 ربیع الاول ہمیں یہ تعلیم دے رہا ہے کہ خوشی اور غم ان دونوں کے بیلنس کو برابر کر کے رکھو۔ اچھا، 12 ربیع الاول کی بات کریں تو اتہاس سے کیا ان کا جڑاؤ، مطلب کہ کب پیدا ہوئے تھے، تھوڑا سا ہم چاہیں گے کہ آپ بتائیں ہم درشکوں کو۔ آج سے 1400 سال پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکۃ المکرمہ میں پیدا ہوئے، جہاں بت پرستی عام تھی، لوگوں کے ساتھ بدکاری کی جاتی تھی، بچوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، بات بات پہ لوگوں کو قتل کر دیتے تھے۔ تو 1400 سال پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ حضرت آمنہ جو حضور کی والدہ ہیں، ان کے گھر میں صبح صادق کے وقت اللہ کے نبی پیدا ہوئے۔
یہ ہے اسلامی تشخص۔ ایک اور سوال کریں گے، ہو سکتا ہے ہم سے گستاخی ہو تو معاف کریے گا، کہ آپ دیوبندی ہیں کہ بریلی؟ کچھ لوگ ایسا مانتے ہیں کہ دیوبندی نہیں مناتے ہیں، اور بریلیوں میں ہوتا ہے کہ وہ لوگ مناتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، تو اس میں کیا ڈفرینس کیا ہے، کیا حقیقت ہے؟ نہیں، سارے لوگ حضور اکرم، سوال غلط ہو تو آپ سدھار دیجیے گا۔ سارے لوگ چاہے وہ دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، جماعت اسلامی ہوں، کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے ہوں، جو بھی لوگ ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے مسلمان ہوتے ہیں۔ مسلمان ہونے کے بعد سب لوگوں کا نظریہ تھوڑا الگ الگ ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن جو لوگ مسلمان ہیں کسی بھی مکتب فکر سے، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، جماعت اسلامی، سارے لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں اور اس دن خوشی مناتے ہیں۔ اگر ہم حدیث مسئلے کی بات کریں، کہیں پہ ایسا ذکر ہے کہ ہاں منانا چاہیے، سیلیبریٹ کرنا چاہیے، جیسے کہ ہم لوگ سجا رہے ہیں، بازاروں کو سجا رہے ہیں، جھنڈے لگا رہے ہیں، ہری جھنڈے، جو ہمارا اسلامی کو ہوتا ہے، کیا کوئی ذکر ہے؟ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے، بہت جگہ ہم نے پڑھا ہے، یہ سلسلہ تو اب شروع ہوا، لیکن دور صحابہ میں، ادوار تابعین میں، اسی طرح سے طبع تابعین کے زمانے میں اس طرح کا جلوس نہیں نکالا جاتا تھا، لیکن اب چونکہ حالات کے پیش نظر مسلمانوں میں تعلیمی بیداری کو ہم لوگ عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایک مہم چلا رہے ہیں، اس لیے کہ آج قرآن اور حدیث کی تعلیم بچوں کو نہیں دی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا دھرم، ہمارا اسلام، ہمارا جو اپنا تشخص، اپنا وقار ہے، اس کو ہم دھیرے دھیرے ختم کرتے جا رہے ہیں اپنے زندگی سے۔ تو اسی چیز کے لیے بچوں کو سکھانے کے لیے، لوگوں کو اسلام کی ترغیب اور تعلیم دینے کے لیے اس طرح کے پروگرام، اس طرح کے اسٹیج، اس طرح کی مجلسیں ہوتی ہیں اور اس طرح کے جلوس وغیرہ نکالے جا رہے ہیں۔ اس کا صرف جلوس نکالنے کا ایک ہی مقصد اور ایک ہی منشا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام گھر گھر پہنچے، حضور کا نعرہ گھر گھر پہنچے، امن اور شانتی کا پیغام پوری دنیا میں پھیلائیں، سب کو جانا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں، ہماری ذات سے کسی ہندو بھائی، کسی سکھ بھائی، اور جو لوگ بھی، جتنے لوگ یہاں بستے ہیں، سب کو ایک نگاہ سے ہم دیکھتے ہیں۔ یہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم، ہمارے آقا، ہمارے پیشوا نے جو تعلیم دی، اسی تعلیم کو ہم عام کر رہے ہیں، اسی وجہ سے یہ جلوس وغیرہ نکالے جا رہے ہیں۔ دو بھاگوں میں جو مسلم سماج کے لوگ بٹے ہوئے ہیں، جو ہم نے کہا کہ دیوبندی، بریلی، یہ کیا ہے؟ کیوں بٹ گیا ہمارا مسلم سماج کے لوگ، ہمارے بھائی کیوں بٹ گئے؟ یہ در حقیقت بولنے میں اچھا لگتا ہے کہ ہم بریلوی ہیں، کوئی لوگ کہتے ہیں کہ ہم دیوبندی ہیں، جب ان کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں گے، دیکھیں گے، تو وہ بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، کوئی ڈفرینٹ نہیں ہے۔ جس طرح سے گھر میں دو خاندان ہوتے ہیں، دو بھائی ہوتے ہیں، دونوں میں لڑائی ہو جاتی ہے، جدائی ہو جاتی ہے، ایک دوسرے سے بات چیت کرنا پسند نہیں کرتا ہے، بس اسی طرح سے ہم مسلمانوں کا حال ہے، بالکل یہی بات ہے۔ ہم مسلمان ہیں، یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے، نہ وہ ہم سے خفا ہیں، نہ ہم ان سے خفا ہیں، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم بھی ان کے بھائی ہیں، وہ بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، کسی طرح کا کوئی تنازع نہیں ہے۔ ریلیٹ ہم اس لیے کر رہے تھے کہ جیسے کہ کل کے ہم لوگ جو مدعے پہ بات کر رہے ہیں، ایک طرف ہے کہ پوری زور شور سے پورے دیش بھر میں لوگ جو بریلوی جو کہلاتے ہیں، وہ لوگ جھنڈے لگا رہے ہیں، ڈی جے کا ویوستھا ہو رہا ہے، ہرے جو اسلامک جھنڈا ہوتا ہے وہ لگا رہا ہے، بازاروں کو سجایا جا رہا ہے، ایک طرف نہیں ہو رہا ہے، تو اسی لیے ہم نے آپ کو ریلیٹ کیا۔ دیکھیے، انگریزی میں کہا جاتا ہے ٹیلنٹ از ڈفر، لوگوں کی صلاحیتیں مختلف ہوتی ہیں، تو کچھ لوگوں کے مزاج میں شانتی ہوتی ہے، وہ گھر سے باہر نکلنا پسند نہیں کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں کہ جو سوشل کام کرتے ہیں، ان کو سوشل ورک کرنا اچھا لگتا ہے، کہیں پہ جلسہ جلوس کروا رہے ہیں، کہیں میلاد کروا رہے ہیں، کہیں پروگرام کروا رہے ہیں، تو ہر آدمی کے سوچنے کا الگ الگ نظریہ ہے، سمجھ گئے؟ بس اسی چیز کو وہ لوگ دیوبندی اور بریلوی کا نام دیتے ہیں۔ اگر اس کے تہ میں جائیں گے، اس کا تحقیق آپ کریں گے، تو کہیں مسلمان آپ کو دو راہ پہ نظر نہیں آئے گا، سب ایک ہی راہ پہ ہے۔ جس طرح سے وہ نماز پڑھتے ہیں، اس طرح سے ہم نماز پڑھتے ہیں، جو قرآن وہ پڑھتے ہیں وہی قرآن ہم کو پڑھتے ہیں، جس نبی کو وہ مانتے ہیں اسی نبی کو ہم مانتے ہیں، جو کلمہ وہ پڑھتے ہیں وہی کلمہ ہم پڑھتے ہیں، ہم کہاں جدا ہیں؟ مطلب کل ملا کر یہ سمجھ میں آ رہا کہ کوئی گھر سے خوشی اور غم دونوں منا رہے ہیں، کوئی سڑک پر جا کر، گھر گھر جا کر یہ سندیش پہنچا رہے ہیں کہ ہمارے نبی صاحب ایسے تھے،
शांति का प्रतीक जो भी है वो दे रहे हैं जाकर, यही चीज़। बिल्कुल आपने जो ये कहा, और पहले भी मैंने आपको बताया कि ये जो 12 रबीउल अव्वल का दिन है ये खुशी और गम है। तो कोई आदमी अपना खुशी मना रहा है, घर में मना रहा है, घर में मना रहा है, कोई आदमी गम में डूबा हुआ है, बस यही है और कोई बात नहीं। ये कौन सा मदरसा हुआ? ये मदरसा तहफ़ीज़ुल कुरान हज़रतगंज लाइन बाज़ार में वाक़ है। अब हम थोड़ा सा मदरसे के बारे में जानकारी लेंगे, संक्षिप्त में बताएं क्या है मदरसा? ये मदरसा है, यहाँ के बानी और नाज़िम हज़रत मौलाना मोहम्मद मुबारक हुसैन साहब मिफ्ताही हैं, उन्हीं की निगरानी में ये मदरसा चल रहा है। 2020 में इस मदरसे को बनाया गया, अल्हम्दुलिल्लाह अभी चल रहा है। इसमें अभी 125 बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। और इस मदरसे के साथ साथ एक स्कूल भी हमारा चल रहा है जो तहफ़ीज़ुल कुरान एकेडमी के नाम से जाना जाता है। इस मदरसे को बनाने का मकसद ये है कि कौम के गरीब, नादार, मुफलिस बच्चे जिनको पढ़ने और पढ़ाने के ज़राए और वसाइल नहीं है, या गार्जियन इतना गरीब हैं कि उनके पास पैसे नहीं हैं कि वो अपने बच्चे को आला और बेहतर तालीम दे सकें, तो इसी को देखते हुए इस माशरे में इस मदरसे को बनाने का हम लोगों ने प्रोग्राम बनाया। और अल्लाह की मर्ज़ी से जब इसका बुनियाद डाला तो अल्लाह ने इस काम को पाए तकमील तक पहुँचाया। अभी आप जो देख रहे हैं ये मदरसा तहफ़ीज़ुल कुरान है, इसमें 125 बच्चे इस वक्त ज़ेर तालीम हैं। यहाँ का तालीमी निसाब ये है कि हिफ्ज़ की तालीम होती है, हिफ्ज़ के साथ साथ मैट्रिक तक CBSE बोर्ड से यहाँ तालीम दी जा रही है। इसके साथ साथ हमारे मदरसे में कंप्यूटर क्लासेस हैं, बच्चों को कंप्यूटर की भी मुकम्मल तालीम दी जाती है, ताकि हमारे ये बच्चे मदरसे में पढ़ लिख करके अपने आप को गिरा महसूस न करें। ये न कहें कि हमने कौन सी तालीम हासिल कर ली, अब इसके बाद कमाने, खाने और कमाने का कोई ज़रिया ही नहीं रहता है, जो उमूमी तौर पे देखा जाता है। तो बच्चों को हम इतना टैलेंट बना रहे हैं कि अगर हमारे मदरसे से कोई बच्चा हाफिज़ बन रहा है तो वो सिर्फ हाफिज़ की ज़िंदगी तक महदूद न रहे। हम ये चाह रहे हैं, हमारी ख्वाहिश ये है हमारे माशरे में तालीम आम हो जाए। अगर कोई बच्चा हमारे मदरसे में हाफिज़ बन रहा है तो वो हाफिज़ बच्चा आगे चल के IAS की पढ़ाई करे, आगे चल के वो IPS की तैयारी करे, डॉक्टर, इंजीनियर। जी हाँ, इस वजह से इस मदरसे का फाउंडेशन डाला गया है और इसी निहज़ पे यहाँ तालीम हो रही है। आपका नाम क्या हो? मेरा नाम अबू ओसामा। चलिए, अभी हमारी बातचीत अबू ओसामा जी से हो रही थी और हम लोग अभी मदरसे में थे और हमने आपको बताया KBC न्यूज़ चैनल के बारे में। हालांकि उन्होंने माफ़ी मांग लिया। बाकी कल जो 12 रबीउल अव्वल मनाया जा रहा है उनके बारे में आप लोग क्या कुछ सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में एक बार आप लोग ज़रूर लिखिए।